من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعليه وإطراته بأعداد كل معلوم الله کا استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وتوب إليه يا حي يا قيوم. ناظرین, آج کا میرا موضوع ہے فٹس, دورے پڑنا. یہ دورے پڑنا کسی مرض کا بار بار لوٹ آنا, اس کو دورے پڑنا کہتے ہیں. یہ مرض دماغی چوٹ آنے سے, کوئی خوشی یا غم کی خبر ملنے سے, ہسٹیریا میں, مرگی میں, درد شقیقہ میں اس کے دورے پڑتے ہیں. اگر مریض کھڑا ہو تو گر جاتا ہے. یہ بہت تکلیف دہ مرض ہے اور یہ سال ہا سال کئی سالوں تک اس کا دائرہ رہتا ہے. اس کے لیے ہومیوپیتھی میں بہت اچھی میڈیسن ہے, اس کے لیے روحانی علاج بھی بہت اچھا ہے, اس سے آپ استفادہ کر سکتے ہیں. اس کے ان دوائیوں کے استعمال سے دورے کا دورانیہ بڑھتا رہے گا. اگر دورہ 8 دن بعد آ رہا ہے تو مہینے بعد شروع ہو جائے گا, 2 مہینے 3 مہینے, اس طرح وقفے سے دورے ٹائم دور دور جاتا جائے گا اور یہ اس کا ڈیوریشن بھی کم ہوتا جائے گا. اگر پہلا دورہ عام مریض کو 10 منٹ دورہ رہتا ہے تو یہ 2-3 منٹ کے لیے ہوگا. اگر ہر مہینے آتا ہے تو کوئی 2-3-4-6 مہینے بعد کچھ عرصہ اس کا علاج جاری رکھیں. روحانی بھی اور یہ جو ادویات بھی ان کا استعمال جاری رکھیں تو انشاءاللہ اس مرض سے ہمیشہ کے لیے نجات مل سکتی ہے. جزاک اللہ خیر.